بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں دوستو آپ سب؟ خوش آمدید کرتا ہوں آپ کو اپنے چینل خان پنسار میں۔ دوستو، سردیوں کی آمد ہے اور سردیوں کا موسم شروع ہوتے ہی نزلہ، زکام، کھانسی خصوصاً اور بلغم کا ہو جانا، گلے کی خراش وغیرہ شروع ہو جانا، یہ عام باتیں ہیں۔ یہ مطلب ہے سردی میں عام شروع ہو جاتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، موسم کی تبدیلی کی وجہ سے ہر کوئی نزلہ، زکام اور کھانسی سے پریشان ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اچھا، نزلہ، زکام اور کھانسی کا خاص جو ٹارگٹ ہوتے ہیں یہ بچے اور بزرگ لوگ ہوتے ہیں۔ نزلہ، زکام، کھانسی تکلیف دہ مرض ہے میرے دوستو۔ اس میں ناک کا بند ہو جانا، چھینکیں وغیرہ آنا یا جسم میں درد شروع ہو جانا، بسا اوقات آپ کو انتہائی زبردست قسم کی دورے والی کھانسی ہو جانا۔ اگر آپ حضرات بھی نزلہ زکام کا شکار ہیں تو آپ کے لیے آج کی ویڈیو بہت کارآمد ہو سکتی ہے۔ تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ ان 4 چیزوں کے بارے میں آج آپ کو بتاؤں گا۔ انشاءاللہ آپ نے اس کا کہوہ بنانا ہے۔ نسخہ انتہائی آسان ہے، آپ گھر پر بھی بنا سکتے ہیں۔ بہت ہی سستی چیزوں کا میں آج فارمولہ آپ کو بتانے والا ہوں۔ اچھا دوستو، تو چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ انشاءاللہ نسخہ انتہائی آسان ہے اور آپ اسے گھر میں بھی بنا سکتے ہیں۔ انتہائی آسان چیزیں میں نے اس میں ڈالی ہیں۔ انشاءاللہ ہمارا یہ اپنا خصوصی نسخہ ہے، انشاءاللہ ہم اکثر مریضوں کو دیتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے لینا ہے یہ گل بنفشہ۔ گل بنفشہ دوستو، گل بنفشہ کے فوائد میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کو خصوصاً نزلہ، زکام، کھانسی اور دمے کے علاج میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے لینی ہے پوس خشخاش۔ یہ دیکھیں جی، اس کا نام ہے پوس خشخاش۔ آرام دہ چیز ہے، پرسکون نیند کے لیے بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور اس سے ہوا کی جو نالیاں ہیں، مطلب ہے جو ہوا مطلب ہے نزلہ زکام کی وجہ سے سانس کا بند ہو جانا، وہ بھی انشاءاللہ اس سے ختم ہو جائے گا۔ تیسرے نمبر پہ آپ نے تھوڑی سی لاچی لینی ہے، سبز لاچی 2 یا 3۔ اور چوتھے نمبر پہ آپ نے لینی ہے لیمن گراس، یہ بھی تھوڑی سی۔ اب میں آپ کو یہ طریقہ بتا دیتا ہوں انشاءاللہ آپ نے کس طرح استعمال کرنا ہے۔ سب چیزوں کو تقریباً گل بنفشہ 2 گرام، یہ پہلا والا گل بنفشہ 2 گرام، پوس خشخاش 2 گرام، 2 لاچیاں، اور اس کے بعد چوتھے نمبر پہ تھوڑی سی لیمن گراس، یہ آپ نے لینا ہے۔ میں اب آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ کس طرح آپ نے کہوہ بنانا ہے۔ ان تمام چیزوں کو آپ نے تھوڑا تھوڑا لینا ہے، 2 گرام تقریباً، اور الائچی سبز 2 گرام، اور رات کو سوتے وقت ان کو اکٹھا ایک گلاس پانی میں ڈالنا ہے۔ پھر جب یہ پانی 1 کپ رہ جائے تو آپ نے اس میں تھوڑی سی چینی بھی ڈال لینی ہے اور استعمال کرنا ہے۔ میں آپ کو کہوہ بھی بنا کے دکھاتا ہوں انشاءاللہ۔ میں اگلی آپ کو ویڈیو میں کہوہ بھی بنا کے دکھاتا ہوں یہ کس طرح آپ نے بنانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا دوستو، دیکھیں میں اب اس میں وہ چیزیں ڈالنے لگا ہوں، کہوہ تیار کرنے لگا ہوں انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں 2 گرام گل بنفشہ، 2 گرام میں نے اس میں تقریباً پوس خشخاش، تھوڑی سی میں نے اس میں لیمن گراس، اور 4 عدد لاچیاں ڈال دی ہیں۔ 2 عدد ہو یا 4 عدد ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ 1 گلاس میں نے پانی اٹھا لیا ہے۔ اچھا، حسب ذائقہ جتنا آپ چینی لینا پسند کریں وہ بھی آپ ڈال سکتے ہیں۔ میں نے اتنی چینی لی ہے، ابھی حسب ذائقہ میں نے چینی ڈال دی ہے۔ اب میں اسے انشاءاللہ پکانے والا ہوں، میں آپ کو وہ بھی دکھاتا ہوں۔ دیکھیں دوستو، یہ اس طرح کا جو شاندار تیار ہو رہا ہے، آگے بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں انشاءاللہ۔ ایک بہت ہی زبردست قسم کا، خوش ذائقہ قسم کا بن جائے گا انشاءاللہ، جو شاندار بن جائے گا، جو کہ نزلہ، زکام، کھانسی، انشاءاللہ کالی کھانسی، دورے والی کھانسی کو مکمل ختم کر دے گا۔ دوستو دیکھیں، ماشاءاللہ اس طرح کا کہوہ ہمارے سامنے پک کے تیار ہو چکا ہے۔ آپ انشاءاللہ اسے استعمال کریں، انشاءاللہ پھر آپ مجھے رزلٹ بتائیں، اور میں انشاءاللہ گارنٹی کے ساتھ آپ کو کہتا ہوں کہ انشاءاللہ 2 ہی دنوں میں آپ کی کھانسی مکمل، مطلب ہے پہلی خوراک میں آپ اس سمجھ جائیں گے انشاءاللہ۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اپنی کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔